حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اناج کے ڈھیر کے پاس سے گزرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ اس کے اندر ڈالا تو انگلیوں میں تری آ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے اناج کے مالک، یہ کیا ہے؟ اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بارش سے بھیگ گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر تو نے اس بھیگے ہوئے اناج کو اوپر کیوں نہ رکھا کہ لوگ دیکھ لیتے اور عیب پر آگاہ ہو جاتے؟ جو شخص دھوکہ دے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں۔